السلام علیکم، میں اپنے سبھی بھائیوں بہنوں کو السلام علیکم کہتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج میں آپ کو ایک بہت ہی چھوٹا سا نسخہ بتا رہا ہوں. ایک عمل ہے کہ اگر کوئی بھی شخص یہ چاہے کہ اس کی مال و زر، اس کی دولت، اس کی آل و اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کے امان میں رہے، اور اس کی تمام چیزیں بد نظری سے، بری باتوں سے اور ہر طرح کی وبا سے، چوری سے، اس سے محفوظ رہے، تو اس کو چاہیے اپنے مال و زر کی حفاظت کے لیے، اپنی آل اولاد کی حفاظت کے لیے، وہ 100 مرتبہ روزانہ المومنوں پڑھے، اور انشاءاللہ تعالی اس کی تمام، اس سے متعلقہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت اور امان میں رہیں، اور کسی بھی طرح کی شرارت سے وہ شخص محفوظ رہے. میرے ویڈیوز زیادہ سے زیادہ لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں. میرا کانٹیکٹ نمبر اور واٹس ایپ نمبر ہے 6387251768، اور میں آپ سب کے لیے، آپ سب کی بہتری کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اپنے حبیب آقا دو جہاں سرور کائنات سے آپ سب کے لیے دعاگو ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو کامیابی عنایت فرمائے. السلام علیکم، اللہ حافظ.